الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم. معز السامعين الكرام. میں نے ابھی ابھی قرآن کریم کی ایک تلاوت کی ہے جس کا تعلق حج سے ہے موجودہ ایام میں حج کی درخواستیں جمع کروائی جا رہی ہیں اسی مناسبت سے آج کے خطبہ میں حج کی فرضیت اور حج کے فضائل اور اس کے فوائد بیان کیے جائیں گے کیونکہ آج ہمارے معاشرے میں حج کے حوالے سے تین قسم کے لوگ پائے جاتے ہیں نمبر ایک جو لوگ حج کی فرضیت کو جانتے ہوئے درخواستیں جمع کروا رہے ہیں نمبر دو جن کے پاس وسائل نہیں لیکن وہ دل میں حج کا بڑا شوق رکھتے ہیں اور ان کے دل حرمین کی زیارت کے لیے بے قرار اور بے چین رہتے ہیں اللہ تبارک و تعالی انہیں وسائل مہیا فرمائے اور سعادت حج سے بہرور کرے نمبر تین جو وسائل کے باوجود غفلت و لاپرواہی کے شکار ہیں آج کا خطبہ انہی لوگوں کو جگانے کے لیے انہی لوگوں کو بیدار کرنے کے لیے انہی لوگوں کو جھنجھوڑنے کے لیے اور انہی لوگوں کی سستی دور کرنے کے لیے ہے حج بیت اللہ اسلام کے بنیادی ارکان خمسہ میں سے ایک رکن ہے اور اس کی یہی فضیلت و اہمیت کافی ہے کہ یہ اسلام کے ان اعمال میں سے ہے جن کے بغیر اسلام کی بنیاد ہی پوری نہیں ہو سکتی حج کے لغوی معنی ہے قصد و ارادہ کرنا لیکن شریعت کی اصطلاح میں اللہ کی رضا اور خوشنودی کی خاطر مخصوص ارکان طواف سعی رمی جمار اور وقف عرفات وغیرہ کی ادائیگی کے لیے بیت اللہ کا قصد و ارادہ کرنا حج کہلاتا ہے حج کی فرضیت قرآن و حدیث دونوں سے ثابت ہے سورہ آل عمران میں اللہ تبرک کا ارشاد ہے ولی اللہ علّنہ سے حج البعت منصطاءلیہ صبیلہ امن قفر فل اللّہ غنی العالمین اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کو خوش کرنے کے لیے لوگوں پر بیت اللہ کا حج ہے یعنی ان لوگوں پر جو وہاں جا سکتے ہیں اور جو شخص انکار کرے گا یعنی استطاعت کے باوجود حج نہیں کرے گا تو بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ ساری جہاں والوں سے بے نیاز ہے لہذا ایسے شخص کی اللہ تبارک تعالیٰ کو ضرورت نہیں ہے اور حج نہ کرنے کے وبال اسی شخص کو ہوگا اور صحیح مسلم شریف کی حدیث ہے حضرت ابو رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ دیتے ہوئے فرمایا یا الناس قد علیکم الحج قدفُر کہ اے لوگو تم پر حج فرض قرار دیا گیا ہے لہذا تم حج کرو ایک شخص نے ایک صحابی نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم ہر سال حج کریں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے یہاں تک کہ وہ شخص نے یہ کلمہ تین بار دہرایا اس کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں بالفرض اس بات یعنی ہاں میں جواب دے دیتا تو ہر سال حج فرض ہو جاتا اور تم ہر سال حج کرنے کی طاقت نہ رکھتے اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تک میں تمہیں کچھ نہ بتاؤں مجھ سے سوال نہ کیا کرو اس لیے کہ تم سے پہلے لوگ کثرت سوال اور انبیاء علیہ و صلاحت کے ساتھ اختلاف کرنے کی وجہ سے تباہ و برباد ہوئے ہیں جب میں تمہیں کسی کام کا حکم دوں تو تم استطاعت اور قدرت و طاقت کے مطابق ان سے انجام اسے انجام دو اور جب میں تمہیں کسی چیز سے منع کروں اور روکوں تو تم اس سے باز آ جاؤ اور وہ کام نہ کرو اس حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ عمر بھر میں زندگی بھر میں صرف ایک مرتبہ حج فرض ہے اس کے علاوہ نفلی حج جتنے مرضی ہو جتنے چاہیں کیے جا سکتے ہیں حج ایک ایسی عبادت ہے جو بہت سارے امور میں دوسری عبادات سے انتہائی ممتاز منفرد اور انوکھی عبادت ہے حج کے بہت سارے خصوصیات ہیں حج کے بہت سارے فضائل ہیں پہلی خصوصیت یہ ہے کہ حج ان تین اعمال میں سے ایک ہے جن سے ماضی کے تمام گناہ بالکل ختم ہو جاتے ہیں بخاری اور مسلم کی روایت ہے حضرت ابو حرارہ رسی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حج اللہ فلم يرفس ولم یفسق راجا یوم یومن ولادت کہ جس شخص نے اللہ کے لیے حج کیا اور اس سفر میں بہودہ اور فسق و فجور کی باتیں نہ کی تو وہ شخص اس دن کی مانند گناہوں سے پاک صاف ہو کر لوٹے گا جس دن اس کی والدہ نے اس کو جنا تھا مسلم شریف کی روایت ہے حضرت عمر بن عاص رسی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا میں نے عرض کیا اپنا دایا ہاتھ نکالیں تاکہ میں آپ کی بیعت کروں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دایا ہاتھ باہر نکالا تو میں نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر کیا بات ہے میں نے عرض کیا شرط لگانا چاہتا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا تو کیا شرط لگانا چاہتا ہے میں نے عرض کیا کہ میری بخشش ہو جائے میں یہ شرط لگانا چاہتا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عمر کیا تو نہیں جانتا کہ اسلام سابقہ تمام گناہوں کو ختم کر دیتا ہے اسلام سابقہ تمام گناہوں کو مٹا دیتا ہے اور ہجرت سے بھی پہلے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور حج سے بھی حج کرنے سے پہلے جتنے بھی گناہ ہوئے تھے وہ تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں سبحان اللہ حج کرنے کی ایک کتنی بڑی فضیلت ہے کہ حج کرنے کی وجہ سے گزشتہ تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں لیکن حج کی فضیلت کو برقرار رکھنا معنی رکھتا ہے اگر حج کرنے کے بعد اپنے آپ کو گناہوں اور برائیوں سے بچائے گا تو یہ فضیلت حاصل رہے گی اور اگر حج کے بعد اللہ کی نافرمانی اور بغاوت کرنے میں لگا تو دوبارہ گناہوں کے میل کو چیل چڑھنے لگے گی اور وہ فضیلت ختم ہو جائے گی ضائع ہو جائے گی حج کی دوسری خصوصیت یہ ہے کہ حج اسلام کے ان بنیادی ارکان میں سے ایک ہے جن کے بغیر اسلام کی بنیاد کھوکھلی رہتی ہے جناب عبداللہ ابن عمر عمل اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی علیہ السلام علیہ خمسن شہادت اللّہ علہ علی اللّہ عََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََ و رسول وامصلّ وی و سوم رمضان کہ اسلام کی محل کی بنیاد پانچ ستونوں پر ہے پہلا ستون اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں دوسرا ستون نماز قائم کرنا تیسرا ستون زکاة ادا کرنا چوتھا ستون حج کرنا پانچواں ستون رمضان کے روزے رکھنا اس حدیث سے معلوم ہوا کہ مومن مسلمان بننے کے لیے ضروری ہے کہ اگر استطاعت ہو قدرت ہو طاقت ہو وہاں جا سکتا ہو تو ایک بار زندگی میں حج ضرور کرے حج کی تیسری خصوصیت یہ ہے کہ حج مقبول کی جزا صرف اور صرف جنت ہے حضرت ابو رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والحج المبرور لہو جزاؤن الا الجنہ کہ اور مقبول حج کا ثواب صرف جنت ہے اللہ اکبر فریضہ حج ادا کرنا کس قدر عظیم عمل ہے کہ اس کی جزا صرف جنت ہے لیکن یاد رکھیے کہ حج مبرور وہ حج ہے جو قرآن و سنت کے مطابق ہو حج کی چوتھی خصوصیت یہ ہے کہ حج کے لیے تمام علاقائی لباس چھوڑ کر ایک عاجزانہ لباس دو چادریں اوڑھنے کا حکم ہے جنہیں احرام کی چادریں کہتے ہیں گویا کے رنگ نسل اور علاقے کا امتیاز ختم صرف مسلمان ہونے کا امتیاز صرف مسلمان ہونے کا اظہار لسانی علاقائی اور دیگر تمام قسموں کی عصبیتوں کا خاتمہ اور ایک اللہ کے بندے ہونے کا مظاہرہ حج کی خصوصیات میں سے ایک اہم خصوصیت ہے حج کی پانچویں خصوصیت یہ ہے کہ دوران حج وفات پانے والا شخص دو چادروں میں کفن دیا جائے گا اسے خوشبو نہیں لگائی جائے گی اور اس کا اثر نہیں ڈھاپا جائے گا اور وہ کل قیامت کے دن لبیک اللّہ لبیک پڑھتا ہوا اٹھایا جائے گا بخاری و مسلم کی روایت ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں احرام کی حالت میں تھا اس کی اونٹنی نے اس کو گرا کر اس کی گردن توڑ دی اور وہ فوت ہو گیا اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اغسلوہ بمائن و وکفنوہ فی وقف ولا تمسوہ بطیبن ولا بقیبین لعصہو تحمر الحین یباسو القیامتی ملبیا یعنی پانی میں بیری کے پتے ملا کر اس کو نہلا دو اور اس کی دونوں چادروں میں اس کو کفن دو اور اس کو خوشبو نہ لگاؤ نہ اس کے سر کو ڈھاپنا وہ قیامت کے دن لبیک پکارتا ہوا اٹھایا جائے گا اور حج کی چوتھی خصوصیت یہ ہے کہ حج کے تمام ارکان کی مخصوص جگہیں مقرر ہیں کسی جگہ کا بھی کوئی اور بدل نہیں ہے طواف صرف بیت اللہ کا سعی صرف صفا اور مروع کی وقوف صرف مزدلفہ اور عرفات میں قربانی صرف منا میں رمی جمار یعنی کنکریا مارنا صرف جمرات پر ہوگا دنیا جہاں کی کسی مسجد کسی جگہ اور کسی مقام کا طواف جائز نہیں طاف صرف کعبۃ اللہ کا ہے آج لوگوں نے قبروں اور مزاروں کا حج بنا لیا ہے اور قبروں کے حج کا طریقہ سکھلانے کے لیے حج مشاہد کے نام سے کتابیں لکھی ہے ایسے لوگ جاہلیت کے مشرقوں سے بھی آگے بڑھ چکے ہیں عرب کے ان مشرقوں نے بیت اللہ کے مقابلے میں اب رہا کے گھر کو برداشت نہیں کیا تھا لیکن آج کے بعض نام نہاد نہاد مسلمانوں نے حد کر دی ہے کہ جگہ جگہ طواف شروع کر دیا ہے مصطفر اللہ کیسی گستخانہ بات ہے کہ حج کا مذاق اڑانے کے مترادف ہے حج کی ساتویں خصوصیت حج کے مہینے اور تاریخیں بھی مقرر ہیں اور ان تاریخوں کا متبادل موجود نہیں آج بیت اللہ صفا مروا مزدلفہ عرفات منا و جمرات سب کچھ اپنی اپنی جگہ موجود ہیں لیکن آج حج نہیں ہو سکتا حج حج کے مہینوں اور حج کی تاریخوں میں ہی ہوگا الحج و شرم معلومات مقررہ مہینوں کے علاوہ حج کی نیت سے سفر بھی جائز نہیں اور حج کی تاریخیں بھی مقرر ہیں آٹھ ذی الحجہ سے تیرہ ذیل حجا تک ان تاریخوں کے علاوہ کسی مہینے اور کسی تاریخ کو حج نہیں کیا جا سکتا جبکہ باقی بہت ساری عبادات کے متبادل ایام اور اوقات موجود ہیں روزوں کے متبادل ایام موجود ہیں بیمار آدمی جو رمضان میں روزے نہ رکھ سکا باقی گیارہ مہینوں میں جب چاہے روزہ رکھ لے نماز کے اوقات کا متبادل موجود ہے ظہر بھول گیا یا سفر میں رہ گئی جب یاد آیا یا سفر سے فارغ ہوا ادا کر لے زکوٰۃ کو آگے پیچھے کرنے کی گنجائش موجود ہے لیکن حج کی جگہ بھی محدود اور وقت بھی محدود ہے نہ جگہ کا کوئی اور متبادل موجود ہے اور نہ حج کی تاریخوں کا کوئی متبادل موجود ہے اگر رکاوٹ بن گئی اگر کوئی رکاوٹ پیش آ گئی آئندہ انہی مقررہ تاریخوں کا پابند ہے یہ نہیں کہ ذی الحجہ میں حج نہ کر سکا تم حرم میں کر لے ربیع الاول میں کر لے نہیں ہرگس نہیں حج کی آٹھویں خصوصیت یہ ہے کہ حج یہ ایسی عبادت ہے جس کا اعلان حضرت ابراہیم علیہ السلاۃ والسلام سے کروایا گیا اور آپ کی آواز کو پوری دنیا تک پہنچایا گیا واضح فن ناصب الحج یا تو کر جالم والا کل نظام یاطین امن کلفج نامیق اور لوگوں میں حج کا اعلان کر دو لوگ تیرے پاس پیدل بھی آئیں گے اور دبلے پتلے اونٹوں پر بھی سوار ہو کر آئیں گے دور دراز کی تمام راہوں سے بس اس حکمِ الہی سے حضرت ابراہیم علیہ السلاۃ والسلام نے صدا بلند کی ایک آواز لگائی کہ لوگو اللہ نے تمہارے اوپر اس گھر کا حج فرض قرار دیا ہے صدا بلند کرنے کی دیر تھی کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے آپ کی یہ صدا اور آواز دریاؤں جنگلوں اور سمندروں کو چیرتی ہوئی دنیا کے کونے کونے تک پہنچ گئی اسی آواز کا کرشمہ ہے کہ ہر سال لاکھوں کی تعداد میں لوگ وہاں پہنچتے ہیں اور کڑوڑوں وہاں پہنچنے کے لئے تڑپتے ہیں اور جو لوگ ایک دفعہ حج یا عمرہ کی سعادت حاصل کر لیتا ہے وہ بار بار جانے کے لیے بے قرار اور مسترب اور پریشان رہتا ہے حج کی نوی خصوصیت یہ ہے کہ حدیث شریف میں آتا ہے جب حجاج کرام میدان عرفات میں جمع ہوتے ہیں عرش والا یعنی اللہ تبارک تعالیٰ ان کے قریب اور نزدیک آ جاتا ہے اور ان پر فرشتوں میں فخر کرتا ہے کہ اے میرے فرشتوں بتلاؤ میرے یہ بندے کیا لینے آئے ہیں پھر اللہ تبارک تعالیٰ خوش ہو کر اس دن اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو جہنم سے آزاد کرنے کا فیصلہ فرماتے ہیں کہ اتنی بڑی تعداد میں سال بھر میں کسی اور موقع پر لوگ جہنم سے آزاد نہیں ہوتے یا اللہ رب العزت کی کتنی بڑی رحمت ہے جو حج کے موقع پہ عرفات والے دن موج ہوتی ہے حج کی دسویں خصوصیت یہ ہے کہ یہ مسلمانوں کا بین الاقوامی اور عالمی سطح پر بہت بڑا باہمی رابطہ اور جوڑ ہے جس میں دنیا بھر کے مسلمان آپس میں ملتے اور ایک دوسرے کے حالات معلوم کرتے ہیں جس کے نتیجے میں ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شرکت ہوتی ہے اور محبت و الفت کی خوشبو مہکتی ہے کینے ختم ہوتے ہیں اور بغض و عداوت کا قلع قمع ہوتا ہے حج کے بے شمار فوائد ہیں لیہ شد و منافع علوم سے معلوم ہوتا ہے کہ حج میں بے شمار دینی اور دنیاوی فوائد ہیں نمبر ایک یا اللہ تعالیٰ کی توحید کا بہت بڑا مظاہرہ ہے ولی کل امََتن جالنا منسکلیت کرسم اللّہ علامہ رسقیمت النعام فل حکم اللہ واحد فل اسلم و بشر المقبطین اور ہر امت کے لیے ہم نے عبادت کے طریقے مقرر فرمائے ہیں تاکہ وہ ان چوپائے جانوروں پر اللہ کا نام لے جو اللہ نے انہیں دے رکھے ہیں سمجھ لو کہ تم سب کا معبود برحق صرف ایک ہی ہے تم اسی کے تابع فرمان ہو جاؤ آج اسی کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیجئے نمبر دو یہ دنیا بھر کے مسلمانوں کا بہت بڑا باہمی رابطہ اور عالمی ذریعہ مواقع ہے ایک لباس ایک زبان ایک ہی کلام بیک اللہم البیک نمبر تین اللہ رب العزت نے حج کے موقع پر تجارت کی اجازت دے کر حج کے ذریعے رہبانیت اور تصوف کی عمارت اندھے مو زمین پر گرا دی ہے اس لیے حج بہت بڑی تجارت اور کاروبار بھی ہے لیسا علیکم جناح تبتغوا فضلا من ربکم کہ اے مسلمانوں تم پر اپنے رب کا فضل یعنی تجارت و کاروبار تلاش کرنے میں کوئی گناہ نہیں ہے نمبر چار حج سے گناہوں کے ساتھ ساتھ فقر و فاقہ بھی مٹتا ہے اور ختم ہوتا ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تابعو بین الحج والعمرہ فَإِنَّهُمَا يَنْفِيَانِ الفقر وَالزُّنُوبَ کہ حج اور عمرہ لگتار کرتے رہیں بلا شبہ حج اور عمرہ فقر اور گناہوں کو ختم کر دیتے ہیں دور کر دیتے ہیں نمبر پانچ حج میں بہت سارے دینی امور کی ترویت موجود ہے مثلا آٹھ ذیل حجا سے تیرہ ذیل حجا تک مسلسل جفا کشی جو انسان کو عبادت کے لئے چست کرتی ہے گھر بار چھوڑنا خرچ کرنا بکثرت اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا اطاعت کرنا کبھی طواف کبھی سعی کبھی رمی جمار کہ جو اللہ کہتا جائے بندہ کرتا جائے نہ اس پر قابو پانا کیونکہ حالت احرام میں خشکی کا شکار اور مجامعات وغیرہ یہ سب ممنوع ہے نمبر چھ حج کے موقع پر قربانی کے ذریعے بہت سارے لوگوں کو گوشت جیسی نعمت کا ملنا نمبر سات سب سے بڑھ کر اللہ تبر تعالیٰ کی رضا اور جنت کا داخلہ یہ دنیاوی اور اخروی فوائد کے اور اخروی فوائد کی ایک جھلک آپ کو دکھلائی گئی ہے ورنہ حج کے اور بھی بہت سارے فائدے ہیں اور بہت سارے منافع ہیں جو کسی پر مخفی نہیں ہیں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں التجا اور دعا ہے کہ اللہ استطاعت رکھنے والوں کو یہ فریضہ بجا لانے کی توفیق بخشے اور جنہیں استطاعت نہیں انہیں استطاعت عطا فرمائیں جو شخص اس فریضے کو ادا کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں ان کا یہ عمل قبول فرمائیں وما عملہ دوستوں سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو پیج کو فالو کریں